أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. محترم حاضرین، آپ کے ہاں بڑی کثرت سے تقریبات منعقد ہوتی ہیں اور یہ اس زمرے میں آتی ہیں کہ اللہ کریم نے موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں فرمایا، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا أَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ وَذَكِّرْهُم بِأَيَّامِ اللَّهِ. یہ تقریبات کی اصل یہ آیت ہے. ہم نے موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو نشانیاں دے کے بھیجا. آگے ان تفسیریہ ہے، ان اخرج قومک من الظلمات الی النور، جس کا معنی یہ ہے، ان تفسیریہ کا ترجمہ ہے، جس کا معنی یہ ہے کہ تم اپنی قوم کو اندھیروں سے روشنی کی طرف لاؤ. اور اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ وذکرہم بایام اللہ. اگرچہ اس حکم میں اس نینیت ہے، واو ہے یہ، وذکرہم، یعنی اس کے علاوہ ان کو اللہ کے دنوں کی یاد دلاؤ. اب موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام اللہ سے باتیں کرنے والے پیغمبر ہیں، اس کو اللہ کا یہ فرمانا کہ تم قوموں کو، اپنی قوم کو اندھیروں سے روشنی کی طرف لاؤ. معلوم ہوا اندھیروں سے روشنی کی طرف لانے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ تم اللہ کے دنوں کی یاد دلاؤ. اللہ کے دنوں کی کیا تعریف ہے؟ جن دنوں میں اللہ کا انعام ہوا وہ دن اللہ کے دن ہیں، جن دنوں میں اللہ کے پیاروں کے دشمنوں کو جوت برسات کیا گیا وہ بھی اللہ کے دن ہے، جس وقت نافرمانوں کو، کافروں کو، بےمانوں کو اللہ تعالیٰ نے مورد عذاب قرار دیا وہ بھی اللہ کے دن ہیں. تو جن ایام میں اولیاء اللہ نے جنم پایا ہے، جن ایام میں اولیاء اللہ نے بارگاہ خداوندی میں اپنی جان سپرد کی ہے، وہ ان کے آنے کا دن بھی برکت والا ہے، جانے کا دن بھی برکت والا ہے. اس کی سند السلام علیہ یوم ولد، یوم ولد تو یوم اموت و یوم ابعث حیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بتایا، مجھ پر اس دن بھی سلام ہو جب دنیا میں پیدا ہوا، اس دن بھی سلام ہو جب دنیا سے جاؤں گا، اس وقت بھی سلام ہو جب دنیا میں قیامت میں اٹھوں گا. وجہ استدلال کیا ہے؟ کس طریقے سے ہم اس سے استدلال کریں گے؟ پیغمبر کسی اچھائی کا بانی ہوتا ہے، برائی کا بانی نہیں ہوتا. اس کے بانی وہ ہیں، میرے آنے کا دن بھی، جانے کا دن بھی اور اٹھنے کا دن بھی، سب پر سلام ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ آل اللہ کے آنے، جانے اور اٹھنے کے ایام کو باعث برکت اور باعث سلام سمجھنا یہ سنت انبیاء ہے، انہوں نے یہ کام جاری کیا ہے. میں تو اس وقت گفتگو کی حاجت نہیں محسوس کرتا تھا، کیونکہ مجلسوں میں جانے کے دو بنیادی فائدے ہوتے ہیں، ایک فائدہ حاصل کرنا اور ایک فائدہ پہنچانا. فائدہ حاصل کرنے کا جہاں تک تعلق ہے،
پہلے جو نعتیں ہوئی ہیں، تقریریں ہوئی ہیں اور مدر شاہ صاحب کا بیان ہوا ہے، اس سے وہ میرا ناشتہ تو ہو گیا. اور مدر شاہ صاحب نے ایک مارشل لا مجھ پر لگایا تھا کہ 7:30 آپ نے پہنچنا ہے اور 8:30 آپ کو اجازت ہو جائے گی. تو میرا خیال ہے میں اپنے جانے کے وقت کے بہت قریب آ گیا ہوں. صرف اتنی بات آپ کے سامنے عرض کروں گا، حضرت غوث الثقلین رضی اللہ عنہ کے کرامات میں ایک سپیشلٹی، اس پر غور کرو. نبیوں کے معجزات میں دوام ہوتا ہے، بس حضور کے بدن پر مکھی نہیں بیٹھی، ہمیشہ ہی نہیں بیٹھی. حضور کا سایہ نہیں تھا، ہمیشہ ہی نہیں تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پھونک میں بیماروں کو صحت مند بنانے کی صلاحیت تھی، وہ ہمیشہ ہی رہی. اور پھلبیری کے مریضوں کو صحت مند بنانا چھو کے، وہ ان کے ساتھ ہمیشہ ہی رہی. لیکن کسی ولی کی کرامت اس میں دوام نہیں، ہمیشہ ہی رہے. والی بغداد کی اس کرامت میں دوام ہے کہ قیامت تک ولی بناؤں تو میں ہی بناؤں، میرے سوا کوئی نہ بنائے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوث اعظم، نعرہ غوثیہ. ایک مرتبہ مفتی محمد شفیع صاحب رحمتہ اللہ علیہ منڈی کاموں کے والے، وہ اپنے پاس مولویوں کو بلایا کرتے، لیکن عالم بڑے محقق تھے، سید نعیم الدین مراد آبادی کے شاگرد تھے، خود بلایا کرتے اور تنہائی میں وہ سوال کیا کرتے کہ مولوی توبہ کر کے اٹھتا تھا کہ آئندہ یہاں نہیں آؤں گا. مجھ پر بھی انہوں نے وہ تجربہ کیا. مجھے کہنے لگے، مجھے یہ بتاؤ کہ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کا جو حاضر ناظر ہونا ہے، یہ کبھی کبھار معجزے میں ظاہر ہوا ہے، لیکن اس میں دوام نہیں ثابت ہوا. دوام ثابت ہو تو عادت بن جاتی ہے، معجزہ یا کرامت نہیں رہتی. میں نے کہا آپ کا یہ فارمولہ ہی غلط ہے کہ معجزے میں دوام ہو، معجزہ نہیں رہتا. میں نے کہا سرکار پر مکھی نہیں بیٹھی، کبھی بھی نہیں بیٹھی، معجزہ رہا کہ نہ رہا. سرکار کا سایہ نہیں تھا پر ہمیشہ ہی نہیں تھا، معجزہ رہا کہ نہیں رہا. یہ آپ کو کس نے بتلایا کہ معجزے میں دوام ہو تو معجزہ نہیں رہتا؟ دوام جانتے رہو، اٹرنیٹی، لگاتار ہونا، کنٹینیوشن. لیکن اولیاء اللہ کے زمرے میں کسی ولی کی کوئی کرامت، اس میں دوام نہیں ہے. ایک حضرت غوث الثقلین، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کا خاص فیضان ہے حضرت والی بغداد پر کہ آپ کے کرامت میں دوام ہے. میں زندہ ہوں یا دنیا سے چلے جاؤں، نبیوں کے معجزات میں بھی دوام اس طرح تھا، جب تک وہ زندہ تھے اس وقت معجزہ چل رہا تھا، جب دنیا سے چلے گئے وہ معجزہ نہیں رہا. مثلا موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی معجزہ تھی، جب تک وہ دنیا میں رہے لاٹھی معجزہ رہی، جب دنیا سے چلے گئے وہ معجزہ نہیں رہی. اب حضرت والی بغداد شہنشاہ جیلان ولی بناتے تھے، یہ ان کے قدم کی کرامت تھی، لیکن جب تک زندہ رہے تو بھی یہ کرامت رہی، اور جب وہ دنیا سے چلے گئے تو بھی یہ کرامت باقی ہے. یہ ان کی اسپیشلٹی میں ایک اور اسپیشلٹی. اس موقع پر ایک مختصر سی بات، جو اس وقت حضرت والی بغداد کے مضمون سے متعلق نہیں، لیکن اکثر اس کے متعلق سوال پیدا ہوتا رہتا ہے، کیا وجہ ہے کہ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا ہیں، ان کو آل بیت میں شمار کیا گیا لیکن سید نہیں کہتے؟ کیا وجہ ہے حضرت علی مرتضیٰ کو حضور کی بارگاہ میں شرف خصوصیت حاصل ہوا، لیکن ان کے حضرت حسن و حسین کے علاوہ 8 بیٹے ہیں، بلکہ 11، 14 بیٹے ہیں کل، ان میں سے 3 خاتون جنت کے بطن سے ہیں، تو باقیوں کو کیوں سید نہیں کہا گیا؟ یہ تو کافی لوگوں کو کھجلی ہو رہی ہے کہ ہمیں بھی سید کہا جائے. دل ہمارا بھی چاہتا ہے کہ سیدوں کی تعداد بڑھ جائے، لیکن قدرت کے فیصلے ہیں.
وہ کہتے ہیں ایک باپ کے اولاد ہے، آدھے سید ہیں آدھے سید نہیں ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ نبی پاک علیہ السلام کو اس بات کا اختیار ہے کہ کسی کو کوئی فیض عطا فرمائے کسی کو نہ فرمائے. مثال کے طور پر حضرت حذیفہ بن الیمان ہیں، ان کو تمام منافقین کا علم عطا کیا، حضرت ابو صدیق کو نہیں دیا، عمر فاروق کو نہیں دیا، حضرت علی برطہ کو، عثمان غنی کو، کسی اور کو نہیں دیا، صرف ان کو دیا. اب اس بار جھگڑا کوئی نہیں کر سکتا کہ درجے میں باقی صحابہ ان سے اونچے اونچے ہیں، لیکن ان کو منافقوں کا علم نہیں دیا. منافقوں کا علم سے کیا مطلب؟ فلاں منافق ہے، فلاں منافق ہے، فلاں منافق ہے. ہر ایک کا بائی نیم آپ کو پتا ہے کہ فلاں فلاں منافق ہے. اس لیے دور عمر میں وہ کہتے ہیں جس جنازے میں حذیفہ بن الیمان ہو میں بے دھڑک وہ جنازہ پڑھ لیتا تھا، کیونکہ مجھے پتا ہے آج مجلس میں وہ آیا ہوا ہے جس کو سرکار نے منافقوں کے نام بتلائے. یہ منافق ہوتا تو یہ کبھی نہ تھا. معلوم ہے اے رلا پرانا یا ہوں وابی تو سنی نہیں نہ پچھانا، انہوں نے ایماندار تو بے ایمان نہیں پچھانا انہوں نے. یہ شروع تو ہی کوئی چھاٹے نہیں بوری ہے نا بی کنڑ کھلانے دیوش سریاں سٹی سٹنے ہیں وہ چھاٹے نہ بی بچ رلی ملی گئے. اسلام تو حضور کے زمانے میں اگر منافق ہونے میں کوئی عمر مانے نہیں تو آج منافق ہونے میں کون سا عمر مانے ہے؟ اور حضرت خزیمہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کو سرکار نے دو شہادتوں کے برابر قرار دیا، یہ سرکار کا اختیار ہے. من شاہد لہ خزیمہ فہو خصبہ، بخاری کا متن ہے. جس بارے میں حضرت خزیمہ انصاری پیش ہو جائیں شہادت دیں تیسرے کی گواہ کی ضرورت نہیں ہے، حالانکہ دو گواہ کا نصاب شہادت ہے، دو سے کم کا نصاب شہادت ناقص ہے، کوئی چیز ثابت نہیں ہوتی. یہ بھی سید ہونا یا نہ ہونا اس کے بارے میں بھی سرکار کا ایک فیصلہ ہے. وہ دار قطنی میں بھی، دارمی میں بھی اور طبرانی کے اندر بھی حدیث موجود ہے. حضور فرماتے ہیں ان اللہ جعل ذریت کل نبی فی صلبہ و جعل ذریتی فی صلب علی، اللہ نے ہر نبی کی اولاد اس کے اپنی پشت میں رکھی ہے، میری اولاد علی کی پشت میں رکھی ہے. اتنی اپنائیت اور کسی صحابی کے ساتھ ہے؟ میری اولاد کو اللہ نے علی کی پشت میں رکھا ہے، علی کی پشت سے پیدا ہو گئے ہو لیکن میری اولاد کہلائے گی، سمجھو. اور اسی طرح جب باقی اولاد علی کو بھی کھجلی ہونے لگی کہ ہمیں بھی پھر اولاد علی ہونے کی حیثیت سے اولاد رسول ہونے کا شرف حاصل ہونا چاہیے، آپ یہ بھی طبرانی کی حدیث ہے کل بنی امن ینتمون الى اصبتہم الا ولد فاطمہ فانہم ینتمون الی وانا ابوہم فانا اصبتہم. ہر ماں کی اولاد، ماں کی اولاد کہا، ہر ماں کی اولاد اس کے جدی وارثوں کی طرف منسوب ہوتی ہے، پگڑی کے رشتہ داروں کی طرف، چودھری چودھریوں کی طرف، جاٹ جاٹوں کی طرف، راجے راجوں کی طرف، ملک ملکوں کی طرف، لیکن ہر ماں کی اولاد کی نسبت اس کے پگڑی کے رشتہ داروں کی طرف ہوتی ہے، سوائے فاطمہ کے بیٹوں کے کہ ان کی نسبت میری طرف ہوتی ہے. فانا ابوہم فانا اصبتہم، میں ہی ان کا باپ ہوں اور میں ہی ان کا پگڑی کا رشتہ دار ہوں. اب وہ کٹ گئے. اب جو آدمی سید کہلانا چاہے اس کو علی کے ساتھ اپنا شجرہ ملانے کی حاجت نہیں ہے، اس کو خاتون جنت کے ساتھ اپنا شجرہ ملے تو سید ہوگا. علی حسن وال حسین و سیدا شباب آل الجنہ، حسن اور حسین جنت کے، جنتیوں کے سردار، جنتوں کے سردار، جو جوان ہیں ان کے سردار ہیں. ابن ماجہ نے یہ جوان کے لفظ کو بھی جمپ کیا، حضور کو نبی کریم علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جنت میں سات سردار ہوں گے پوری جنت کے، جس میں صحابہ، تابعین، خلفاء، اتباع تابعین، اولیاء اللہ سارے موجود ہوں گے. وہ کون ہے؟ فرمایا ایک میں ہوں اور ایک حمزہ ہمارا چچا ہے، ایک حضرت جعفر طیار ہے،
تین ہو گئے، ایک علی مرتضیٰ ہے، چار ہو گئے. ابن ماجہ کی حدیث، کتب سیاہ کی حدیث ہے. سیاہ کا پہلا درجہ بنتا ہے علم حدیث میں، کیونکہ اسلامک نصاب میں جن کو قبول کیا گیا وہ یہی چھ کتابیں تھیں. اس کے اندر ابن ماجہ کی فرمایا کہ چوتھا آدمی ان میں علی مرتضیٰ ہے، پانچواں حسن ہے، چھٹا حسین ہے، ساتواں امام مہدی آخر الزمان ہے. ہم یہ سات بندے جنت کے سردار ہوں گے. اب ناراضگی کس بات کی ہے؟ سرکار کی مرضی ہے، وہ جٹھیوں بنا دے ایر تیڑا کیڑا مول لگتا. زاہد یہ رنج کی بات نہیں، تو واقف کیفیات نہیں، یہ بات ہے ہاتھ میں خواجہ کے، ناقابل کو قابل کر دے. حضرت غوث الثقلین کی بات پر پھر واپس آتا ہوں، دو چار جملے اس پر عرض کرتا ہوں. مغاربہ میں، یعنی جو ممالک ہیں حبشہ کے، ان میں الجیریا، نائجیریا، مراکش، مراکش دارالخلافے کا نام ہے، ملک کا نام مغرب ہے. ان کے اندر ایک بزرگ گزرے ہیں جن کا نام ہے شاہ زروق، جو کہ امام قسطلانی کے استاد ہیں. ان کے متعلق ہے کہ وہ مجدد الفسانی ہیں ان کے، اور کسی نے ان کو مجدد الفسانی مانا ہے؟ نہیں مانا. ایک سرزمین ہند میں ہے مجدد الفسانی، نہ خواجہ گولوی نے ان کو مجدد مانا ہے، نہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے مانا ہے، نہ قادریوں نے مانا ہے، نہ چشتیوں نے مانا ہے، صرف ان کے اپنے نقشبندیوں نے مانا ہے. لیکن جس کو سب نے مانا ہے کہ وہ غوث ہے، جس کو سب نے مانا ہے کہ جتنے کلمہ پڑھنے والے اولیاء اللہ ہیں ان سب کا سردار حضرت حیدر والی بغداد شہنشاہ جیلان ہے، وہ صرف حضرت غوث الثقلین ہے. حتیٰ کہ بہت احتجاج ہوتا ہے نقشبندیوں کو، اور نقشبندیوں کے مرشد حضرت سید بہاؤالدین نقشبند شہنشاہ بخارا، وہ کہتے ہیں بادشاہ ہر دو عالم، شاہ عبدالقادر است. میں نے یہ کہا ہوتا میں اس پر دلائل پیش کرتا، میں دلائل نہیں پیش کرتا. نقشبندی اس کو جسٹیفائی کرے، ان کی ڈیوٹی ہے ثابت کریں کہ ان کے مرشد پاک نے یہ جملہ بولا تو کیوں بولا، کیا ثبوت ہے. بادشاہ ہر دو عالم، شاہ عبدالقادر است. بادشاہ ہر دو عالم، شاہ عبدالقادر است. فرادے دونوں جہان کا بادشاہ ہے والی بغداد ہے. آپ کے جنازے کے بارے میں آپ کی وصیت تھی کہ میرے جنازے کے آگے آگے تم یہ شعر پڑھتے چلے جانا، حضرت غوث کو پکارنا، اے تماشا گائے عالم روئے تو شہن اللہ از جمال روئے تو، اے تماشا گاہ عالم روئے تو، اے غوث الثقلین جس کا چہرہ جمال جہاں آ رہا ہے، پورے جہان کو آراستہ کر دینے والا ہے، شہن للہ از جمال روئے تو. حافظ شیرازی کی بات کر کے، حافظ شیرازی ایک مقام پر کہتے ہیں نصاب حسن در حد کمال است، زکاتم دے کے مسکین و غریبم. کہتے ہیں جس حد کوئی بھی مال نصاب کو پہنچ جائے زکات واجب ہو جاتی ہے. وجوب زکات کے لیے خولان خول سال کا گزرنا شرط ہے، اور شرط ادا کیا ہے؟ کہا کسی مسکین کا، حاجت مند کا موجود ہونا کہ مجھے دے دو. لیکن کس کی زکات کس میں سے گندم کاٹی ہے اشر دینا ہے، تو غریب مسکین آ گیا تو اشر دے دو. دانوں کی دانوں میں سے، سونے کی سونے میں سے، چاندی کی چاندی میں سے، اللہ حضر کیا حسن کی
زکات حسن میں سے. یا رسول اللہ آپ کا جو حسن ہے یہ نصاب کمال کو پہنچا ہوا ہے. زکاتم دے کے مسکین ہو غریبم, میں بہت مسکین ہوں غریب ہوں, مجھے زکات دے دیجئے. تو حضرت سید بہاؤدین نقشبند شہنشاہ بخارا یہ ائمہ آل بیت کے اولاد میں سے سید ہیں, مگر یہ پتہ نہیں کیا وجہ آج تک کسی نقشبندی کی زبان سے یہ نہیں سنا کہ سید بہاؤدین, کہتے ہیں خواجہ بہاؤدین. یار خواجہ کی قیمت کیا, خواجہ آج بھی بن سکتا ہے, سید آج نہیں بن سکتا. سید وہی ہے جس پہ قدر فاطمہ کا خون ہے. سید بہاؤدین نقشبند کہتے ہیں اے تماشا گاہ عالم روئے تو شین للہ از جمال روئے تو. یا غوث ثقلین آپ مہربانی فرما کے اپنے چہرے کا صدقہ, اپنے چہرے کی اترن, اپنے چہرے کی دین مجھ پر بھی مہربانی فرمائیں. جن کو ساری دنیا نے غوث مانا ہے وہ ایک ہی شخص ہے جس کا نام ہے حضرت غوث پاک. اور ہمارے شریف جرجانی رحمت اللہ علیہ نے کتاب التعریفات کے اندر لکھا ہے ہر چیز کی تعریف کی گئی ہے, یعنی اس کی پہچان کرائی گئی. تعریف کے بنے پہچان ما یورو بہ شے. وہ کہتے ہیں کہ غوث کا بھی وہی معنی ہے اور قطب مدار کا بھی وہی معنی ہے جس پر کائنات کھڑی ہے, جس کے سارے دنیا چل رہی ہے. ثابت و سیارہ کا گردش و سکون ہے, کائنات کا قرار ہے, انسانوں کے سانسوں کی آمد و رفت ہے, اس کو کہتے ہیں قطب مدار. غوث ثقلین کو قطب مدار تسلیم کیا گیا ہے کہ آپ کے دم قدم سے کائنات کی بہاریں ہیں. اس وقت ماہ رمضان کی یکم ہے, میں یہ 100 پاؤنڈ تنہائی میں بھی دے سکتا تھا, سب کے سامنے اس لیے دیا ہے مجھے دینے کا بھی ثواب ملے, ساتھ ساتھ آپ کو تعلیم بھی ملے کہ کسی کا روزہ افطار کرانا بھی روزہ رکھنے کے برابر ہے. آج کے روزے کی قیمت میں نے ادا کر دی ہے 100 پاؤنڈ. اللہ قبول فرمائے. آپ بھی اپنی اپنی توفیق کے مطابق اپنے بزرگوں کے روزے افطار کروائیں, اپنے ماں باپ کے روزے افطار کروائیں, اپنے استادوں کے, اپنے پیروں کے, جتنے نیک لوگ ہیں ان کے روزے افطار کرائیں. اس مہینے میں یہ خدمت کرنا بہت بڑی خدمت ہے. ایک روزہ جو ہے قیامت میں عذاب الہی کے سامنے ڈھال بن جائے گا. اگر کئی 100 آدمیوں کو آپ نے روزہ افطار کروا دیا ہے تو پھر کئی 100 کے روزے آپ کو مل کے وہ ڈھال بنے گے کہ نہیں؟ قیامت کے میدان میں کوئی عمل گواہ بن کے نہیں آئے گا. 2 چیزیں گواہ بن کے آئیں گی, ایک قرآن اور ایک ماہ رمضان شریف کے روزے. اللہ کی بارگاہ میں قرآن کہے گا مولا کریم میں نے اس کو رات کو جگائے رکھا, یعنی تراویح پڑھتا رہا. یہ تراویح قرآن پڑھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور پوری امت کی یہ سنت متعارف, اور میں اپنی گھٹنوں کی تکلیف کی وجہ سے رات کی جماعت میں شامل نہیں ہوتا, لیکن بڑی پوری پابندی اور اخلاص کے ساتھ میں تراویح پڑھتا ہوں. تو قرآن کہے گا مولا کریم رات کو میں نے اسے جگائے رکھا, اس کے سارے دنوں کے گناہ میری وجہ سے, پہلے دن جو گزرے ہیں وہ بھی, پیچھے جو گزرے ہیں وہ بھی, دنوں کے نام سے جتنے بھی اس کے گناہ وہ میری وجہ سے معاف فرما. اور دوسرا روزہ کہے گا مولا کریم سارا دن میں نے اس کو کھانے سے باز رکھا اور پینے سے باز رکھا, مولا کریم راتوں کے گناہ تو ہیں قرآن کی وجہ سے معاف فرما, تو دنوں کے گناہ میری وجہ سے معاف فرما. اچھی اچھی چیزیں دکھائی دیتی رہیں, فروٹ دکھائی دیتے رہے, مٹھائیاں دکھائی دیتی رہی, اچھے سالن دکھائی دیتے رہے, جوڑے کی آرزو ہوتی رہی, میں نے اس کو لگام دیے رکھا, یہ میرے احترام میں اس نے کوئی خلاف ورزی نہیں کی, مولا کریم جتنے دنوں کے گناہ ہیں وہ میری وجہ سے معاف فرما. تو دنوں اور راتوں کے گناہوں کی معافی ماہ رمضان کے روزوں اور رات کی تراویحوں کے ذریعے سے ہوگی. لیکن یہ بات بھی یاد رکھے, بدعت کہنے والے ان سے پوچھو سرکار نے 20 تراویحیں پڑھی ہیں؟ نہیں پڑھی. ابوبکر صدیق نے پڑھی ہیں؟ نہیں پڑھی. عمر فاروق نے پہلی عمر میں پڑھی ہیں کہ نہیں پڑھی, بعد میں پڑھی. عبی ابن کعب جو ساری امت میں سب سے زیادہ خوش آواز آدمی تھے,
اور جناب حیدر قرار کے افضلیت کے مدعی تھے. میں حیران ہوں کہ کہتے ہو قرآن میں لکھا ہوا ہے ابو بکر صدیق افضل ہیں. میں نے تو ان کو افضل مانا ہوا ہے, مجھے ان کے افضلیت پر کوئی اختلاف نہیں, لیکن قرآن مجید کے احکام کو جاننے والا حضرت عبداللہ بن مسعود ہے, جس کا پہلا مدرسہ کوفے میں قائم ہوا, وہ حضرت حیدر قرار کو افضل سمجھتا ہے, اور قرات کا پہلا مدرسہ قائم کرنے والا حضرت عبید بن کعب ہے, وہ حضرت حیدر قرار کو افضل سمجھتا ہے. پورے قرآن مجید کا سروے کرنے والا ترجمان القرآن عبداللہ بن عباس ہے, وہ تو کہتے ہیں نہ زمین میں نہ آسمان میں نہ اگلوں میں نہ پچھلوں میں انبیاء کے بعد اس جیسا کوئی نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا. یار قرآن کے رشتے کے لوگ تو یہ قریب ترین کے لوگ ہیں, وہ تو حضرت حیدر قرار کو افضل سمجھتے ہیں, تم کس وجہ سے زور دیتے ہو؟ ہم تو حضرت ابوبکر صدیق کو افضل مان بیٹھے, ان کو مان لیا کہ جمہور کا مذہب ہے, لیکن اس بار اجماع نہیں, اجماع کے نام کی کوئی چیز افضلیت کے موضوع پر منعقد ہوئی نہیں. ذمہ داری سے کہتا ہوں, یا ابو بکر باقلانی جن کا سن وفات 304 ہے, وہ آدمی امام الحرمین امام غزالی کے سلسلے کے استادوں کا استاد ہے, اور اشری کے مذہب کی سب سے زیادہ خدمت اس شخص نے کی ہے. اس کی کتاب مناقب ائمہ اربعہ, اس کا صفحہ 294-295, اس کے اندر کہا یہ تفاضل جو ہے ایک دوسرے سے افضل کہنا, یہ مسئلہ اجتہادی ہے, اجماعی نہیں ہے, اس پر اجماع ہوا ہی نہیں. اگر تیسری صدی کے خاتمے تک نہیں ہوا تو پھر بعد کا اجماع پھر کیا اجماع ہوگا؟ اس زمانے میں جو اجماع ہوا ہے کس پر ہوا ہے؟ ایک اختلاف پر اجماع ہوا ہے, وہ کون؟ امام رازی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اجماعت الامت علی ان خیر الخلائق بعد رسول اللہ اما ابو بکر و اما علی. یہ میں نے تو تحقیق کیا, یہ تین جگہوں میں ہے, لیکن اور میرے ایک دوست ہیں انہوں نے مجھے بتایا یہ تفسیر کبیر میں 5 جگہوں میں ہے. میں نے کہا ممکن ہے, 3 جگہوں میں تو میرے پاس ثبوت ہے موجود کہ اس پر امت کا اجماع ہوا ہے. کس پر امت کا اجماع؟ اس وقت کیا مطلب رکھتا ہے کہ صحابہ میں اجماع ہوا ہے. صحابہ میں اجماع کا کیا مطلب؟ ایک اختلاف پر اجماع ہوا ہے, یا یہ افضل ہے یا وہ افضل ہے. اور یہ ہمارے کتابوں کے اندر موجود ہے, مبسوط سرکسی شمس الائمہ کی اصول سرکسی کے جلد نمبر 1 کے صفحہ نمبر 318 میں ہے کہ جس میں صحابہ کا اختلاف گزرا ہو ان اختلافی صورتوں میں سے کسی ایک صورت پر اجماع کر لیا جائے وہ اجماع اجماع نہیں کہلاتا, قول ثانی متروک نہیں ہوتا, چاہے تو اس پر عمل کرے چاہے تو اس پر عمل کرے. یہ شمس الائمہ سرکسی نے اصول سرکسی صفحہ 318, اور حضرت امام حنیفہ کا مذہب اجماع کے بارے میں ایک بڑا دلچسپ ہے. وہ کہتا ہے لم یسبق ہو خلاف مستقر, اس بارے میں اجماع نہیں ہو سکتا جس میں کوئی اختلاف برقرار رہا ہو, اس میں بعد میں کسی ایک قول پر کیوں نہیں اجماع ہوگا؟ ان کا ایک پر آپ نے اجماع کیا ایک قول پر, دوسرے کو چھوڑا ہے, وہ بھی صحابی ہیں یہ بھی صحابی ہیں, کس چھاتی سے تم یہ جسارت کرتے ہو کہ وہ گمراہ ہیں؟ جن کے ایک قول پر اجماع کیا ان کو تو ہدایت پر کہا, دوسروں کو آپ نے گمراہ کہا. نہیں, آپ کو صحابی کو ہدایت و یافتہ کہنے کا حق ہے, گمراہ کہنے کا حق نہیں ہے. یہ امام صاحب کا موقع, مزہ آیا کہ نہیں؟ امام صاحب نے جس سے دین کو اپروچ کیا ہے نا, دوسرے آدمی کا اپروچ ہم نے ساری زندگی مطالعہ کر کے دیکھی ہے. یہ تعصب کی بات نہیں کہ ہم خود انفی ہیں, بلکہ اس کو ہم نے تقابلی مطالعہ میں پرکھا ہے کہ امام حنیفہ کا مذہب فضلی ہے, اور امام شافی جو حدیث کا پہلا ڈاکٹر مانا جاتا ہے, اس کے بعد دوسرے ڈاکٹر حضرت امام احمد بن حنبل, وہ کہتے ہیں کل الناس عیال علی ابی حنیفہ فی الفقہ, اگر احکام جاننا چاہے تو ساری دنیا جو ہے مل کے, خواہ وہ امام ہوں خواہ مقتدی ہوں خواہ مولوی ہوں یا جاہل ہوں محدث ہوں یا مفسر ہوں, کوئی بھی طبقہ ہے, وہ امام ابو حنیفہ کے محتاج ہیں. تو امام حنیفہ کا مذہب ہر لحاظ سے وزنی ہے. اللہ میرا اور آپ کا خاتمہ سچے دین پر کرے. حضرت والی بغداد نے وہ مذہب اختیار نہیں کیا, امام احمد حنبل کا مذہب اختیار کیا. ان کا وجہ یہ ہے
اس نے آل بیت کی محبت میں مار کھائی ہے. غوث پاک کا مطلب پتا چلا کہ جو غوث پاک کے دھڑے میں اذیت اٹھاتا ہے وہ قابل اقتدا ہے. اس نے دروں کے نیچے جان دی ہے لیکن اپنا قول واپس نہیں لیا. ان کا یزید لعنتی ہے, یزید کے ہمنوا لعنتی ہیں, جو اس کے کفر پر راضی ہیں وہ کافر ہیں. پہلا کافر کہنے والا آدمی امت مسلمہ میں یہ ہے. ان کا منکر اہل بیت کو کافر اس نے کہا ہے اور ثابت قدم رہا ہے. اس لیے میرا مذہب وہ ہے جو امام احمد بن حنبل کا ہے. جس تاریخ امام احمد حنبل کا وصال ہوا 240 یہودی مسلمان ہوئے. یہودی ایک بھی مسلمان کر کے دکھاؤ. اتنی ضدی قوم ہے کہ سرکاری دوار اسلام کے سامنے اکڑ کے رہے, سرکار کے ساتھ جنگیں کرتے رہے, سرکار اپنے فضائل ان کو نکال نکال کے تورات میں دکھاتے رہے لیکن وہ باز نہیں آئے. تو غوث پاک کے امام کا کارنامہ دیکھیے, وفات پائی ہے, اس کی وفات کو دیکھ کر کے 240 آدمی, غالباً عدد غلط بول رہا ہوں کیونکہ 2000 کا عدد میرے ذہن میں آتا ہے, یہ پھر کسی دوسرے موقع پر وضاحت کر دوں گا. اتنی تعداد میں لوگ ان کے وصال والے دن یہودی مسلمان ہوئے, نصارہ مسلمان ہوئے. اللہ میرا اور آپ کا خاتمہ سچے دین پر کرے. میں مدر شاہ صاحب کا شکر گزار ہوں, وہ جو مذکر ہوں بے ایام اللہ, اللہ کے دنوں کی یاد دلا. ہمیں بہت سارے دنوں کا پتہ ہی نہیں تھا کہ اس دن کون بزرگ فوت ہوئے یا کون پیدا ہوئے ہیں. مدری شاہ کو اللہ سلامت رکھے کہ اس نے وہ تمام لسٹیں نکال کے وہ دن مقرر کر کے ان کا تعارف کرایا ہے. غوث ثقلین یکم ماہ رمضان کو پیدا ہوئے. آپ نے جیسا کہ وافی صاحب نے انگریزی میں کہا تھا کہ انہوں نے روزہ رکھا. پہلی تاریخ تو پتہ نہیں چلا نا, پورے مہینے میں جب سحر ابتدائی سحر سے روزہ دودھ پینا بند کیا, شام روزہ افطار کرنے تک. اسے ماننا پڑے گا, کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو ماں کے پیٹ سے پڑھ کے آتے ہیں. یہ انبیاء کی خصوصیت ہے ماں کے پیٹ سے آنا. اگر کوئی ولی بن کے آیا ہے تو ولیوں میں امتیازی آدمی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں نے آدھی جو ہے انجیل ماں کے پیٹ میں یاد کر لی تھی. اس لیے جو آپ نے فرمایا قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, اللہ نے مجھے کتاب دی ہے, ممکن ہے وہ ماں کے پیٹ میں جو یاد کی ہے وہ مراد ہو. اور مجھے اللہ نے نبی بنایا ہے. نبوت کا اعلان تو بعد میں ہوا ہے. اس سے پتا چلا نبیوں کو کل کا پتا ہے کل کیا ہونے والا ہے. ابھی کتاب کتاب کے فارم میں دی نہیں گئی, بعد میں دی جانے والی ہے. ابھی نبوت سپرد نہیں ہو, پورٹ فولیو ابھی سپرد نہیں ہوا, آپ نے پہلے اعلان کر دیا. معلومات نبیوں کو کل کا پتا ہوتا ہے. اللہ میرا اور آپ کا خاتمہ سچے دین پر. میں اجازت چاہتا ہوں, میں روزہ گھر جا کے افطار کروں گا کیونکہ میری صحت اتنی اچھی نہیں, مجھے کھانے پینے میں احتیاط کرنا پڑتا ہے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھے. السلام علیکم.